بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم. والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محترم سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شادلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. موجودہ دور میں عملیات کے نام سے شریعت کی بہت زیادہ خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس لیے کوئی کام بھی کیا جائے اس سے پہلے یہ دیکھنا ضروری ہے کہ یہ عمل اور یہ کام شریعت مطہرہ کے مطابق ہے یا نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے عمل کیے ہیں یا کہ نہیں، علماء حق سے یہ چیزیں ثابت ہیں یا نہیں، ان ساری چیزوں کے اوپر غور کر کے سمجھ کر کام کیا جائے، وہ کام اور وہ عمل امت کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے. اس وقت امت ڈگمگا رہی ہے، مختلف پریشانیوں کے اندر پھنسی ہوئی ہے. آپ کسی سے بھی بات کر کے دیکھیں، وہ سرمایہ دار ہو، خواہ وہ متوسط درجے کا ہو یا غریب گھرانے کا ہو، اپنی اپنی پریشانی ضرور بتائے گا. ان پریشانیوں کے حل کے لیے قرآن کریم نے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی چیزیں بتائیں، ان کے اوپر صحیح معنوں میں عمل کیا جائے تو پریشانیوں سے نجات مل سکتی. اگر کوئی آدمی اس پریشانی میں ہے کہ میرے کاموں کی رکاوٹیں ختم ہی نہیں ہوتی، میں پانچ وقت کی نماز بھی پڑھتا ہوں، وظائف بھی جو بتاتا ہے وہ کرتا ہوں، اس کے باوجود پریشانیاں ہیں، تو میرے دوستو، ہم نے اس بات پہ غور کرنا ہے، اس بات کو سمجھنا ہے کہ جب شریعت مطہرہ نے ہر بات کا حل بتا دیا، ہر پریشانی سے نجات کا ایک مضبوط اور واضح طریقہ بتا دیا، اس کے باوجود یہ پریشانیاں کیوں نہیں ختم ہوتی؟ تو انسان اس نتیجے پہ پہنچتا ہے
کہ کوئی نہ کوئی ہماری طرف سے کمی ضرور رہ جاتی ہے، کوئی خامی رہ جاتی ہے، جس وجہ سے ہمارے معاملات صحیح معنوں میں پایا تکمیل تک نہیں پہنچتے۔ انسان کمزور ہے، خطا و نسیان کا پتلا ہے، انسان سے کوئی نہ کوئی غلطی، کوئی نہ کوئی خطا ضرور ہو جاتی ہے۔ انبیاء علیہ السلام معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، ان سے کوئی غلطی نہیں ہوتی۔ جب انسان کمزور ہے، اللہ نے خود کہا خلق الانسان ضعیفا، میں نے انسان کو کمزور پیدا کیا، یہ ہر حال میں کمزور ہے، غلطیاں کرتا ہے، لیکن غلطی کے اوپر ڈٹ جانا یہ بہت ہی زیادہ خطرے والی بات ہے۔ غلطی کو تسلیم کر لینا یہ عقل مندوں کی بات ہے، غلطی تسلیم کر کے پھر آدمی جو کام کرتا ہے اللہ اس کی ضرور مدد فرماتے ہیں۔ تو عملیات کے اندر سورہ نصر جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب فتح عطا فرمائی تو کہا اذا جاء نصر اللہ والفتح، آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ گروہ در گروہ، فوج در فوج، قافلہ در قافلہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور اب آپ کا کیا کام ہے؟ فسبح بحمد ربک، اپنے رب کی حمد و ثنا، اپنے رب کی تسبیح بیان کرو اور استغفار کرو۔ جب انسان کو کوئی کامیابی نظر آتی ہے تو اللہ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے، اللہ کی تعریف بیان کرنی چاہیے جو تعریفوں کے لائق ہے۔ تو انسان جیسا میں نے پہلے بتایا کوئی نہ کوئی پریشانی کے اندر ضرور پھنسا ہوا ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میرا معاملہ حل ہی نہیں ہوتا، تو یہ طریقہ علماء نے بتایا کہ ہر نماز کے بعد سورہ نصر کا وظیفہ اس طریقے سے کرنا ہے، فجر کی نماز کے بعد اسے 21 مرتبہ پڑھا جائے، پھر ظہر کی نماز کے بعد اسی سورت کو 22 مرتبہ پڑھا جائے، عصر کی نماز کے بعد اس سورت کو 23 مرتبہ پڑھا جائے، اور مغرب کی نماز کے بعد اسی سورت کو 24 مرتبہ پڑھا جائے، عشاء کی نماز کے بعد اسی سورت کو 25 مرتبہ پڑھا جائے۔ لیکن یہ بات ضروری ہے، اپنی مشکل کو، اپنی حاجت کو تصور کے اندر رکھ کر، اپنے مائنڈ کے اندر رکھ کر اس سورت کو پڑھا جائے، تو انشاءاللہ چند دنوں کے اندر اللہ رب العزت اس کی پریشانی کو دور کر دیں۔ یہ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہماری پریشانیاں دور نہیں ہوتی، اس کا یہی طریقہ ہے، پہلے اللہ کا حکم مانا جائے، کوئی غلطی نہ کی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع، آپ کی مکمل غلامی، اور آپ سے صحیح معنوں میں عقیدت اور محبت رکھ کر یہ کام کرے، تو انشاءاللہ 100% بات ہے کہ ضرور فائدہ ہوگا۔ دنیا کے کاموں کے دو رخ ہوتے ہیں، نقصان بھی فائدہ بھی، لیکن شریعت مطہرہ کے اندر اللہ نے فائدہ ہی فائدہ رکھا ہے۔ اس لیے میں دوبارہ یہ کہتا ہوں، اگر کوئی آدمی بہت بڑی مصیبت کے اندر، بہت بڑی پریشانی کے اندر مبتلا ہے، اس سورہ نصر کو اسی ترتیب کے ساتھ پڑھے، فجر کے بعد 21 مرتبہ، ظہر کی نماز کے بعد 22 مرتبہ، اور عصر کی نماز کے بعد 23 مرتبہ، مغرب کی نماز کے بعد 24 مرتبہ، اور عشاء کی نماز کے بعد 25 مرتبہ پڑھا جائے، تو اللہ رب العزت مشکلیں آسان فرمائیں گے۔ اگر کسی کے اوپر بہت زیادہ قرضہ ہے، وہ بھی اس سورت کو اسی ترتیب کے ساتھ پڑھے، تو انشاءاللہ قرضہ بھی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔